چہرہ بے داغ تو آئے خود پر اعتماد، لے آئیے پرفیکٹ شفاف شائنی اور بے داغ سکن کے لیے کیوٹل وائٹننگ کریم۔ سٹیرائڈز اور کیمیکل سے پاک قدرتی اجزاء سے بنا ایک منفرد ریسرچ بیوٹی پروڈکٹ کیوٹل وائٹننگ کریم چند دنوں میں چھائیوں اور داغ دھبوں کا مکمل خاتمہ کرے، صرف 3 دنوں میں رنگ گورا بنائے بغیر کسی سائیڈ ایفیکٹ کے۔ کیوٹل وائٹننگ کریم DRAP سے منظور شدہ۔ کیوٹل وائٹننگ کریم، کیوٹل لگائیں، کیوٹ بن جائیں۔